السلام علیکم سامعین، 24 شوال المقدم کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 3 مئی ہے۔ خبر کا عنوان ہے، چند دن بعد اروند کیجریوال کی ضمانت کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ خبر تھوڑی تفصیل سنیے۔ سپریم کورٹ نے موجودہ لوک سبھا چناؤ کے مدنظر دہلی کے وزیراعلی اروند کیجریوال کو عبوری ضمانت دینے کے امکانات پر غور کرنے کی بات کہی ہے۔ سپریم کورٹ کے فاضل جج جسٹس دیپانکر دتا اور فاضل جج سنجیو کھنہ کی پیٹھ نے آج کہا کہ وہ عبوری ضمانت عرضی پر 7 مئی کو سماعت کریں گے۔ عدالت نے جانچ ایجنسی ای ڈی اور اروند کیجریوال کے وکلا سے تیار رہنے کو کہا ہے۔ بہرحال اب اس بات کا امکان ہو چلا ہے کہ بہت ممکن ہے کہ 7 مئی کو دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کو ضمانت مل جائے۔